Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, grade 5th. Open your book Smart Social Studies at page number 80. Chapter number 12, Government in Pakistan. बच्चों, आज हम पाकिस्तान की हुकूमत के बारे में पढ़ेंगे। पाकिस्तान की हुकूमत के कितने अदारे हैं, पार्लियामेंट के बारे में पढ़ेंगे और इसकी गवर्नमेंट की जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे कीवर्ड्स। फर्स्ट वन इज समॉन, एन ऑर्डर फॉर पीपल टुगेदर। लोगों को इकट्ठा करने के लिए जो हुक्म जारी किया जाता है उसको समॉन कहते हैं, यानी लोगों को तलब करना। वेकेंट, वेकेंट कहते हैं एम्प्टी, खाली। एडमिनिस्टर, कंट्रोल। इन्वेडर्स, समवन हु एंटर्स फोर्सफुली एज एन एनिमी, यानी हमला करने वाले दुश्मन को क्या कहते हैं, इन्वेडर कहते हैं। पेंशन, अ फिक्स्ड अमाउंट ऑफ मनी पेड टू रिटायर्ड पीपल। जो रिटायर्ड लोग होते हैं, जो गवर्नमेंट की नौकरी से रिटायर हो चुके होते हैं, उनको जो अमाउंट मिलती है गवर्नमेंट की तरफ से उसे हम क्या कहते हैं, पेंशन कहते हैं। नेक्स्ट इज, लेट्स स्टार्ट रीडिंग। पाकिस्तान इज़ एन इंडिपेंडेंट कंट्री। पाकिस्तान एक खुद मुख्तार मुल्क है। द हेड ऑफ द स्टेट इज़ द प्रेसिडेंट। मुल्क का जो हेड होता है, सरबराह होता है, उसे हम क्या कहते हैं, सदर कहते हैं। देयरफॉर द कंट्री इज़ अ रिपब्लिक एंड नॉट अ मोनार्की। इस वजह से जो मुल्क है एक जमहूरियत है, एक जमहूरी मुल्क है, जबकि बादशाहत का निज़ाम यहाँ पर नहीं है। कुछ ममालिक ऐसे हैं जहाँ पर बादशाहत का निज़ाम चलता है, यानी बादशाह है, मलका है, आगे उनका बेटा वो बाद में बादशाह बनेगा, इस तरह। लेकिन पाकिस्तान में ऐसा निज़ाम नहीं है, पाकिस्तान में जमहूरी निज़ाम है। इट इज़ अ डेमोक्रेटिक रिपब्लिक एज पीपल चूज़ देयर गवर्नमेंट थ्रू इलेक्शन। ये एक जमहूरी निज़ाम है क्योंकि लोग जो हैं अपनी गवर्नमेंट को इलेक्शन के ज़रिए से खुद चूज़ करते हैं अपनी हुकूमत को। जमहूरी निज़ाम किससे कहते हैं, ऐसा निज़ाम जहाँ पर अवाम खुद इलेक्शन के ज़रिए वोट देकर अपनी गवर्नमेंट को चूज़ करती है, ऐसे निज़ाम को क्या हम कहते हैं, जमहूरी निज़ाम कहते हैं। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे पार्लियामेंट के बारे में। द पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान कंसिस्ट ऑफ टू हाउसेज नोन एज द नेशनल असम्बली, द सेनेट। पाकिस्तान की पार्लियामेंट के दो हाउसेज हैं जिन्हें हम क्या कहते हैं, नेशनल असम्बली और सेनेट कहते हैं। हम बारी बारी इन दोनों के बारे में पढ़ेंगे। फर्स्ट इज द नेशनल असम्बली। नेशनल असम्बली इज फॉर्म्ड फॉर अ 5-year टर्म commencing from the date of first sitting, after which it is automatically dissolved. कौमी असम्बली जो है ये 5 साल के लिए इलेक्ट की जाती है, सेलेक्ट की जाती है। हर मेंबर जो है 5 साल के लिए नेशनल असम्बली का मेंबर रहता है, रुकन रहता है। और 5 साल कैसे पूरे होते हैं, पहली मीटिंग की पहली डेट से लेकर 5 साल पूरे किए जाते हैं। उसके बाद जो कौमी असम्बली है ये खुद ही ऑटोमेटिकली तहलील हो जाती है, खुद ही ख़त्म हो जाती है। उसके बाद दोबारा से इलेक्शन होते हैं और कौमी असम्बली को सेलेक्ट किया जाता है। The National Assembly and the Senate both convene at Parliament House in Islamabad. नेशनल असम्बली और सेनेट दोनों के जितनी मीटिंग्स होती हैं, इजलास होते हैं, इजलास बुलाए जाते हैं, वो सब इस्लामाबाद में पार्लियामेंट हाउस में बुलाए जाते हैं। The National Assembly is a democratically elected body consisting of a total of 342 members who are referred to as members of the National Assembly, MNAs. जो कौमी असम्बली होती है ये भी जमहूरियत के तहत इसको भी सेलेक्ट किया जाता है। हमने जमहूरी निज़ाम ऊपर पढ़ा, जिसको अवाम जो है वोट देकर इलेक्शन के ज़रिए क्या करती है, इलेक्ट करती है, चुनती है। टोटल मेंबरान की तादाद कितनी होती है, 342 मेंबर्स होते हैं नेशनल असम्बली के। और इनको कहा क्या जाता है, MNAs, किसका एब्रीविएशन है, मेंबर्स ऑफ द नेशनल असम्बली। 342 इसके टोटल मेंबर हैं, ऑफ विच 272 आर डायरेक्टली इलेक्टेड मेंबर्स। 272 जो हैं वो आदमी यानी उनको डायरेक्टली सिलेक्ट कर लेती है आवाम जो है। एंड 60 रिजर्व सीट्स फॉर वुमेन। 342 में से 272 जो है वो डायरेक्टली इलेक्टेड होते हैं, उसके अलावा 60 सीट्स जो हैं वो ख़वातीन के लिए होती हैं। एंड 10 फॉर रिलीजियस माइनॉरिटीज़, और 10 जो हैं जो लोग और मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं पाकिस्तान में, जैसा कि ईसाई, हिंदू वगैरह, 10 सीटें जो हैं उनके लिए होती हैं। अ पॉलिटिकल पार्टी मस्ट सिक्योर एटलीस्ट 172 सीट्स टू फॉर्म अ गवर्नमेंट। एक सियासी पार्टी जो है अगर वो हुकूमत में आना चाहती है तो उसके लिए ज़रूरी है कि 342 में से 172 सीटें जो है वो वाली पार्टी जीते, तो ही वो इस अहल होती है कि वो गवर्नमेंट में आ सके, खड़ी हो सके, गवर्नमेंट हासिल कर सके, यानी उसकी हुकूमत जो है कायम हो सके।
A session of the National Assembly is summoned by the President of Pakistan. پاکستان کا جو صدر ہے وہ قومی اسمبلی کے اجلاس کو بلاتا ہے. The President gives the date, time and place for the National Assembly to meet. جو پریزیڈنٹ ہے وہ تاریخ، وقت اور جگہ کا تعین کرتا ہے کہ کہاں پر نیشنل اسمبلی کی میٹنگ جو ہے قومی اسمبلی کی وہ بلائی جائے گی. The date and time is immediately announced over radio and television. اب جو ٹائم ہے اور ڈیٹ ہے یہ فوری طور پر ریڈیو پر اور ٹی وی پر نشر کر دی جاتی ہے. A copy of the summon is also sent to the assembly members at their home address. اور اس بلاوے کی، اس حکم کی ایک کاپی جو ہے وہ جو نیشنل اسمبلی کے، قومی اسمبلی کے ممبران ہیں ان کے گھر پر بھیج دی جاتی ہے. The National Assembly can also be summoned by the Speaker of National Assembly. قومی اسمبلی کا اجلاس جو ہے نیشنل اسمبلی کا جو اسپیکر ہے، جو ہیڈ ہے، وہ بھی بلا سکتا ہے. پرائم منسٹر از دا ہیڈ آف الیکٹڈ گورنمنٹ. جو پرائم منسٹر ہے وہ حکومت کا سربراہ ہوتا ہے. پرائم منسٹر کسے کہتے ہیں؟ وزیر اعظم کو. جس طرح ہم نے اوپر پڑھا صدر جو ہے وہ ملک کا سربراہ ہوتا ہے، اسی طرح جو پرائم منسٹر ہے وہ گورنمنٹ کا سربراہ ہوتا ہے. یعنی صدر جو ہے حکم دیتا ہے اور جو وزیر اعظم ہے وہ اس حکم کی تکمیل کرتا ہے جو کام ملک میں کرنے ہیں. پولیٹیکل لیڈر آف دا کنٹری، سیاسی لیڈر ہوتا ہے ملک کا. اینڈ پریزائڈز اوور دا کیبنٹ، اور تمام کابینہ کا جو لیڈر ہوتا ہے، تمام اداروں کا، تمام گورنمنٹ کے اداروں کا جو لیڈر ہوتا ہے وہ کون ہوتا ہے؟ پرائم منسٹر یعنی وزیر اعظم ہوتا ہے. نیچے باکس میں دیکھیں کیا لکھا ہے. عمران احمد خان نیازی is a Pakistani politician who is the 22nd Prime Minister of Pakistan in office since 18th August 2018. آپ سب کو پتہ ہے بیٹا ہمارے ملک کے پرائم منسٹر کا نام کیا ہے؟ عمران احمد خان نیازی. یہ پاکستان کے 22ویں وزیر اعظم ہیں اور انہوں نے اپنا عہدہ 18 اگست 2018 کو سنبھالا تھا. سیکنڈ باکس میں دیکھیں کیا لکھا ہے. ایٹ دا ایج آف 30 عمران خان became the captain of Pakistan cricket team. He captained his side in 48 ٹیسٹ میچز. 30 سال کی عمر میں عمران خان جو تھے پاکستانی کرکٹ ٹیم کے کپتان بن گئے تھے اور انہوں نے 48 ٹیسٹ میچز میں پاکستان کی کپتانی کی تھی. پیج نمبر 81 پر دیکھیں. نیکسٹ ہم پڑھیں گے سینٹ، دا سینٹ. پہلے ہم نے پڑھا قومی اسمبلی کے بارے میں، یہ نیکسٹ ہم پڑھیں گے دا سینٹ. دا سینٹ از دا اپر ہاؤس آف دا پارلیمنٹ آف پاکستان. سینٹ جو ہے پاکستان کی پارلیمنٹ کا بالائی حصہ ہے. الیکشنز آر ہیلڈ ایوری 3 years فار 1/2 آف دا سینٹ. سینٹ کے آدھے ممبران ایک منٹ سینٹ والا دوبارہ 3 2 1 اسٹارٹ. نیکسٹ ہم پڑھیں گے دا سینٹ. پارلیمنٹ کا جو دوسرا ہاؤس ہے اس کے بارے میں. پہلے ہم نے قومی اسمبلی کے بارے میں پڑھا. دا سینٹ. The Senate is the upper house of the Parliament of Pakistan. سینٹ جو ہے یہ پاکستانی پارلیمنٹ کا بالائی حصہ ہے. الیکشن آر ہیلڈ ایوری 3 years فار 1/2 آف دا سینٹ. سینٹ کے آدھے ممبران کے لیے جو الیکشنز ہیں وہ ہر 3 سال بعد الیکٹ کیے جاتے ہیں. ایچ سینیٹر ہیز اے ٹرم آف 6 years. ہر سینیٹر جو ہے وہ 6 سال کے لیے اس کا ممبر، سینٹ کا ممبر رہتا ہے. کیسے؟ ہر 3 سال بعد جو پرانے ممبر ہیں ان کو تبدیل کر دیا جاتا ہے، نئے اس میں ایڈ کر دیے جاتے ہیں. اگلے 3 سال بعد جو پرانے ممبرز ہیں وہ ان کی 6 سال کی مدت پوری ہو جاتی ہے، ان کو ان کے الیکشنز کر کے ان کو چینج کر دیا جاتا ہے. اس طرح سے سینٹ کا ہر ممبر جو ہے وہ اپنے 6 سال پورے کرتا ہے. اف دا آفس آف دا پریزیڈنٹ آف پاکستان بیکمز ویکنٹ. اگر پریزیڈنٹ آف پاکستان کا جو آفس خالی ہو جائے، یعنی اگر وہ اپنی سیٹ چھوڑ دے، اور دا پریزیڈنٹ از unable to perform his functions، یا پھر پاکستان کا پریزیڈنٹ اپنے فرائض صحیح طریقے سے سر انجام نہیں دے رہا، دا چیئرمین آف دا سینٹ ایکٹس ایز اے پریزیڈنٹ until the new president is elected. اب جو سینٹ کا چیئرمین ہے وہ کیا کرے گا؟ پریزیڈنٹ کی جگہ پر اپنے فرائض سر انجام دے گا تب تک جب تک نیا پریزیڈنٹ جو ہے وہ الیکٹ نہیں ہو جاتا. دیر آر 104 سینیٹرز. 104 سینٹ کے ممبران ہوتے ہیں. ویئر ایٹ لیسٹ 17 آف دیم شوڈ بی ویمن سینیٹرز، جن میں سے کم از کم 17 جو ہیں وہ خواتین ہونی چاہیے. دا چیئرمین آف دا سینٹ آف پاکستان از دا پریزائڈنگ آفیسر آف دا سینٹ آف پاکستان. سینٹ کا جو چیئرمین ہوتا ہے وہ سینٹ کا صدر ہوتا ہے، وہ تمام اجلاس جو ہے وہی بلاتا ہے.
The President is chosen by the elected members of the Senate, the National Assembly and the Provincial Assemblies. اب پاکستان کا جو صدر ہے وہ کون چوز کرتا ہے؟ سینٹ کے ممبران، قومی اسمبلی کے ممبران اور صوبائی اسمبلی کے جو ممبران ہیں وہ مل کر پریزیڈنٹ جو ہے پاکستان کے صدر کا انتخاب کرتے ہیں۔ یہ جو باکس میں دیکھیں کیا لکھا ہے، عارف الرحمان الوی از اے پاکستانی پولیٹیشین ہو از the 13th President of Pakistan in office since 9th September 2018۔ آپ سب جانتے ہیں کہ عارف الرحمان الوی اس وقت پاکستان کے صدر ہیں، پاکستان کے 13ویں صدر ہیں، اور انہوں نے اپنا عہدہ کب سنبھالا تھا؟ 9 ستمبر 2018 کو انہوں نے اپنا عہدہ سنبھالا تھا۔ سیکنڈ باکس میں ہے محمد صادق سنجرانی از اے پاکستانی پولیٹیشین who is the 8th chairman of the Senate of Pakistan. He took oath on 12th March 2018۔ محمد صادق سنجرانی جو ہیں یہ پاکستان کی سینٹ کے 8ویں جو ہیں چیئرمین ہیں، 8ویں صدر ہیں، اور انہوں نے اپنے عہدے کا حلف 12 مارچ 2018 کو اٹھایا تھا۔ اوکے اسٹوڈنٹس، آپ نے آج ہم نے جتنا پڑھا ہے اس کی اچھے سے 2 دفعہ ریڈنگ کرنی ہے، اس کو اچھے سے سمجھنا ہے، اور اس کے بعد کومنٹ باکس میں اپنا نام لکھنا ہے۔ اللہ حافظ۔